السلام علیکم فرینڈز، کیا حال ہے سب دوستوں کا؟ امید ہے کہ سب دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ دوستو، ترنگ کی مینوفیکچرنگ ریزم کمپنیا پاکستان کرتی ہے۔ دوستو، ترنگ لیکوڈ ٹی وائٹنر کو کچھ لوگ ترنگ دودھ بھی کہتے ہیں، حالانکہ اس کے ڈبے پر واضح لکھا ہے کہ یہ صرف چائے میں استعمال کے لیے ہے۔ دوستو، ترنگ 180 ملی لیٹر والے کے کٹن میں 24 ڈبے آتے ہیں۔ ایک ڈبے کی قیمت 25 روپے ہے۔ ریٹیل پرائز ترنگ کے ایک کٹن کی 600 روپے ہے، جبکہ ہول سیل پرائز مارکیٹ میں ترنگ کے 180 ملی لیٹر والے کی توڑی مختلف آپ کو مل سکتی ہے۔ کچھ دکاندار حضرات اس کو 540 اور کچھ دکاندار حضرات اس کو 440 کا بھی سیل کر رہے ہیں۔ دوستو، 540 روپے کے حساب سے ایک کارٹن میں 60 روپے کی بچت ہوتی ہے، اور پرسنٹ ایک کارٹن میں 11.11% ہوتا ہے۔ اور اگر 440 روپے کا حساب لگایا جائے تو ایک کارٹن میں 160 روپے کی بچت ہوتی ہے، اور پرسنٹ ایک کارٹن میں 36.36% ہوتا ہے۔ دوستو، کوشش کرے کہ جہاں سے آپ کو ترنگ سستی ملے وہاں سے پھر مال خرید لے۔ دوستو، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کرے۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔